الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین و حضرات، میں زینب نور لائف اسٹائل چینل میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. خواتین و حضرات، آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ پاکستان کا وہ کون سا شہر ہے جسے دنیا کا چوتھا سستا ترین شہر قرار دے دیا گیا ہے. حال ہی میں دنیا کے مہنگے ترین اور سستے ترین شہروں کی فہرست جاری کی جا رہی ہے، جس میں کراچی کو دنیا کا چوتھا سستا ترین شہر قرار دیا گیا ہے. رپورٹ کے مطابق دنیا کے مہنگے ترین شہروں میں سنگاپور پہلے نمبر پر ہے، 10 مہنگے ترین شہروں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر سوئٹزرلینڈ ہے، تیسرے نمبر پر ہانگ کانگ، جبکہ چوتھے اور پانچویں نمبر پر بالترتیب جنیوا اور پیرس موجود ہیں. رپورٹ میں جب دنیا کے سب سے سستے شہروں کا ذکر آیا تو لوساکا کو سستا ترین شہر ٹھہرایا گیا، جبکہ پاکستان کا سنتی مرکز شہر کراچی دنیا کے 10 سستے ترین شہروں میں چوتھے نمبر پر ہے. فہرست میں بھارت کے 4 شہر بنگلور، ممبئی، چنائی اور نیو دہلی بھی اس میں شامل ہیں. تو خواتین حضرات، یہ تھی چھوٹی سی معلومات جو میں نے آپ کی خدمت پہ پیش کی ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئے گی. اسے اپنے دوستوں تک شیئر کرنا اور میری ویڈیوز کو لائک کرنا اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا، تاکہ آپ آنے والی نئی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.